سالم فنية الكوشة أشهد أن دربار نار الزوزة نار الزوزة عالم إسلام كس نار الزوزة أجمل كي كشمير كس نار الزوزة عالم إسلام كتر عالم إنسانية كتر اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے اس عظیم اور اس مبارک دن پر ہم وقف بورڈ کی طرف سے اور یہاں کی لوکل انتظامیہ کی طرف سے جتنے بھی یہاں پر زائرین آئے ہیں عاشقان سید محمد جانباز ولی رفاع علیہ رحمہ ہم ان سبھی کا تہ دل سے شکریہ اور ان سب کا مبارکباد پیش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ دین ہمارے لیے عالم اسلام اور عالم انسانیت کے لیے ذریعہ رحمت اور ذریعہ نجات اور ذریعہ کامیابی کا دن بنائے اور جیسے کہ آپ نے خود دیکھا ہے کہ یہاں پر اس مقدس اور مبارک دربار پہ جو آج آپ نے خود دیکھا ہے کہ زائرین کا ایک جمع غفیر جو جمعے کے موقع پر یہاں پر ان تبرکات کی نشاندہی اور ان تبرکات کی زیارت کے لیے یہاں پر تشریف لے آئے تھے تو اس سے یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ آج بھی وہ محبت والے اور عشق والے جن کو اللہ تبارک و تعالی نے جن کے دلوں میں یہ محبت یہ مودت اور یہ الفت اولیاء کاملین اور اولیاء کاملین کے یہ محبین اور یہ متوسلین یہ آج بھی زندہ اور یہ قیامت تک یہ سلسلہ جاری اور ساری رہے گا۔